माशाल्लाह सुभान अल्लाह। रिवायत में आता है कि एक खूबसूरत परिंदा पेड़ के ऊपर बैठा हुआ था। एक शिकारी आया, उसने बैग खोला, अंदर से तीर निकाला, कमान निकाली और निशाना लेने लगा परिंदे का। तो जैसे ही निशाना लेने लगा, परिंदे की नज़र पड़ी कि शिकारी आ गया है और वो मुझे मारना चाहता है। उसने उड़ने के लिए ऊपर देखा तो ऊपर एक बाज था जो इस इंतज़ार में था कि ये शिकारी अगर इसको निशाना लेना चाहेगा, ये उससे बच के उड़ेगा तो मैं इसका शिकार करूँगा ऊपर से। जब उसने देखा कि नीचे भी मौत और ऊपर भी मौत, तो उसको नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक याद आई कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कोई परिंदा जब तक शिकार नहीं होता, जब तक वो अल्लाह ताला का जिक्र करता रहता है, जैसे ही वो जिक्र से गाफिल होता है शिकार हो जाता है। कोई मछली जब तक जाल में नहीं फंसती, जब तक वो अल्लाह ताला का जिक्र करती रहती है, जैसे ही वो जिक्र से गाफिल होती है वो जाल में फंस जाती है। कोई इंसान जब तक शैतान के धोखे में नहीं आ सकता, जब तक वो अल्लाह ताला का जिक्र करता रहता है, जैसे ही वो जिक्र से गाफिल होता है वो शैतान के धोखे में आ जाता है। जब परिंदे को ये हदीस पाक याद आई कि जब तक जिक्र करते रहेंगे अल्लाह ताला की पनाह में रहेंगे, तो उसने आंखों को बंद किया, गर्दन को झुकाया और अल्लाह ताला को याद करना शुरू कर दिया उस परिंदे ने। जैसे ही उसने अल्लाह ताला को याद करना शुरू किया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम को बुलाया और फरमाया कि जहाँ पर ये शिकारी है बिल्कुल इसके पाँव के नीचे एक बिल है और इस बिल के अंदर सांप है, फ़ौरन उसको हुक्म दो कि इस शिकारी को डसे। फ़ौरन लहज़े में जिब्राइल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर आए, उसको हुक्म दिया सांप को, सांप निकला। जैसे ही शिकारी निशाना लेने लगा, सांप ने उसको डसा, उसका निशाना छूटा और ऊपर लगा बाज को, नीचे शिकारी मर गया, ऊपर बाज मर गया और परिंदा करता रहा अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ये अल्लाह ताला की ज़िक्र की, अल्लाह ताला के नाम की ये शान है, ये अज़मत है कि जहाँ पर अल्लाह ताला का नाम आ जाता है वहाँ से तकलीफ़ें ख़त्म हो जाती हैं, वहाँ से दुख ख़त्म हो जाते हैं, वहाँ से बीमारियाँ ख़त्म हो जाती हैं, वहाँ से परेशानियाँ ख़त्म हो जाती हैं और बंदा दायमी अल्लाह ताला की पनाह में आ जाता है। वो अल्लाह ताला का ज़िक्र इंशाअल्लाह खलीफा मोहतरम महफिल के इख्तिताम में आप लोगों को अता फरमाएंगे। आप इसको गौर से सुनेंगे इंशाअल्लाह। कैफियत ये होगी, ज़बान से बातें करेंगे, दिल आपका अल्लाह ताला का ज़िक्र करेगा, हाथों से काम करेंगे, दिल अल्लाह ताला का जिक्र करेगा। आप सोए होंगे, आंखें बंद होंगी, दिल फिर भी अल्लाह ताला का जिक्र करेगा। हमारे प्यारे पीर मुर्शिद फरमाते हैं कि बंदा मर जाएगा, रूह निकल जाएगी, दिल फिर भी अल्लाह ताला का जिक्र करता रहेगा, क्योंकि हर चीज़ को फना है और अल्लाह ताला को फना नहीं है। जब ये दिल के अंदर आ जाता है तो अल्लाह ताला इस दिल को भी लाफानी कर देता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है वो हमें ऐसी नेक महफिल में आने की तौफीक अता फरमाए और सालिहीन की सोबत इख्तियार करने की तौफीक अता फरमाए। बिला ताखीर मुल्तजी व मुल्तमिस हूँ प्यारे खलीफा मोहतरम हज़रत अल्लामा व मौलाना प्रोफेसर मोहम्मद खालिद जमील मकसूदी नक्शबंदी साहब, तमाम दोस्त मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व और जितने भी नशे होते हैं, अगर कोई छोड़ना चाहता है तो अपने साथ छोटी इलायची लेके आए, 50-60 रुपए की खलीफा मोहतरम उसको दम कर देंगे। उसका तरीका ये होगा कि जब नशे की तलब वो नशा न करे, वो इलायची मुंह के अंदर रखे और अपना ख्याल दिल के मकाम पे रखे कि मेरा दिल करता है अल्लाह अल्लाह अल्लाह। जो भी हज़रत साहब ने जिक्र दिया है वो जिक्र को करे, इंशाअल्लाह चंद दिनों में नशे से नफरत हो जाएगी, जान छूट जाएगी। इसके अलावा हर इतवार को मरकज़ अल मक़सूदुल उलूम FC एरिया नंबर 1 लियाकताबाद में प्रोग्राम होता है मर्दों का और इलाज भी होता है। किसी को कोई मर्द हो, डॉक्टर बोले मर्द लाइलाज है, दुआ करवाएं, या आप इलाज करा कर आके नाउम्मीद हो चुके हैं तो मरकज़ पर लेके आए। मर्दों का दिन इतवार का होता है, दर्स भी होता है और इलाज भी होता है और फी सबीलिल्लाह अल्लाह ताला की रज़ा के लिए बैठते हैं और अल्लाह ताला के नाम की बरकत से शिफा होती है। इसके अलावा मंगल वाले दिन जो है इसी मरकज़ पर FC एरिया लियाकताबाद में ख़वातीन का इलाज होता है
اور درس بھی ہوتا ہے۔ عصر میں ٹوکن جمع ہوتے ہیں، رش ہوتا ہے، تو جلدی آئیں گے، عصر سے آدھا گھنٹہ پہلے ٹوکن لے کے عصر کی نماز کے بعد میں ٹوکن ٹوکری میں ڈال دیں گے۔ انشاءاللہ جو آپ کا مسئلہ ہوگا وہ آپ کو دے دیا جائے گا، اس کا علاج۔ پھر اس کے علاوہ مرد اور خواتین کا دونوں کا پروگرام، جس میں ذکر بھی ہوتا ہے، مراقبہ بھی ہوتا ہے، خلفاء کرام کا بیان بھی ہوتا ہے، وہ جمعے والے دن عصر کی نماز سے لے کے عشاء تک ہوتا ہے، سیکٹر 6B سرجانی ٹاؤن میں۔ ہر جمعے کو مرد اور خواتین دونوں، خواتین کے لیے پردے کا بھی انتظام ہے۔ مرد اور خواتین جمعے والے دن آئیں گے، وہاں پر صرف درس ہوگا۔ یہ سرجانی ٹاؤن کا ایریا ہے۔ کتابیں جو ہیں وہ تحریر فرمائی ہیں، جس کی 3 جلدیں ہیں۔ پہلی جلد کے اندر 2 حصے ہیں، ایک ہے حقوق اللہ اور دوسرا حصہ ہے حقوق العباد۔ حقوق اللہ اللہ تعالیٰ کی حق، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور مکمل اس کا علم جو ہے وہ پہلے حصے میں ہے۔ اسی کا پھر دوسرا حصہ ہے حقوق العباد، ہمارے ماں باپ، ان کے ہم پر کیا حق ہیں، ہماری بیوی، اس کے ہم پر کیا حق ہیں، ہماری اولاد، اس کے ہم پر کیا حق ہے، ہمارے پڑوسی، ان کے ہم پر کیا حق ہیں، ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کیا حق ہے۔ یہ حقوق العباد ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی حق میں کوئی کمی پیشی ہوگی، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے معاف فرما دیں گے۔ اگر حقوق العباد میں کسی کا دل توڑا، کسی کو گالی دی، کسی کا گریبان پکڑا، کسی کو تھپڑ مارا، کسی کی زمین پہ قبضہ کیا، کسی کی پلاٹ پہ قبضہ کیا، اگر اس سے معافی نہیں مانگی، اس کو حق ادا نہیں کیا یا اس سے بخشوایا نہیں، تو اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں کرے گا۔ قیامت والے دن اپنی نیکیاں ان کو دینی پڑیں گی۔ دوسرے حصے میں حقوق العباد ہے۔ یہ پہلی جلد کے اندر حقوق اللہ اور حقوق العباد ہے۔ اسی کی دوسری جلد ہے اخلاق۔ اخلاق کہتے ہیں عادتوں کو۔ عادتیں 2 قسم کی ہوتی ہیں، ایک اچھی عادتیں اور ایک بری عادتیں۔ ہر اچھی عادت نیکی ہے اور ہر نیکی جنت میں لے کے جانے والی ہے۔ ہر بری عادت گناہ ہے اور ہر گناہ جہنم میں لے کے جانے والا ہے۔ ہم نے اچھی باتوں کو اپنانا ہے اور بری باتوں کو چھوڑنا ہے۔ دوسرے حصے میں وہ باتیں لکھی ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے پسند فرمایا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا، ہم نے ان کو اپنانا ہے۔ اور وہ باتیں بھی لکھی ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند فرمایا، وہ بھی۔ اخلاق حمیدہ اچھی عادتیں، اخلاق رذیلہ بری عادتیں، یہ دوسرا حصہ ہے۔ اسی کا پھر تیسرا حصہ ہے عالم آخرت، موت کتنے قسم کی ہوتی ہے۔ ایک اللہ کا ذکر کرنے والا، نمازوں کی پابندی کرنے والا، نگاہوں کی حفاظت کرنے والا، نیکی کا حکم دینے والا، برائی سے روکنے والا، نیکوکار، اس کی موت کیسے آتی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کی موت ایسے آتی ہے جیسے مکھن سے بال نکلتا ہے۔ اسی طرح گناہ گار نہ نمازیں پڑھی، نہ اللہ تعالیٰ کو یاد کیا، نہ ماں باپ کا ادب کیا، نہ اپنی بیوی سے احترام سے بات کی، نہ اپنے بچوں کا خیال رکھا، نہ ان کی اچھی تربیت کی، یہ گناہ گار، اس کی موت کیسے آتی ہے؟ یہ دونوں موتیں اس میں لکھی ہیں۔ پھر اس کے بعد قبر، مرنے کے بعد پتہ نہیں کتنا عرصہ ہم نے قبر میں رہنا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں قبر جنت کے باغیچوں میں سے ایک باغیچہ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ ہم نے نیکیاں کرنی ہیں، قبر کی تیاری کرنی ہے، گناہوں سے بچنا ہے۔ پھر اس کے بعد ایک عالم حشر کا ہے، پھر ایک عالم قیامت کا ہے، پھر اس کے بعد جنت اور اس کی نعمتیں، جہنم اور اس کے عذابات۔ یہ تیسرے حصے میں تمام لکھا ہے۔ تو جن کو کتابیں چاہیے وہ بھائی سے رابطہ، معظم بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں، وہ آپ کو کتابیں مہیا کرا دیں گے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین پر کامل عمل کرنے کی اور اس کو آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما توفیقی الا باللہ۔ اللہم صلی علی سیدنا و شفیعنا و مولانا محمد و علی صحابہ سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم علیہ۔ یا اللہ، یا رحمان، یا رحیم، یا کریم، یا ستار، یا غفار، یا رب الجلال والاکرام، مولا کریم ہمارا یہاں آنا، بیٹھنا، سننا، سنانا اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ مولا کریم گناہ گار ہیں، خطا کار ہیں، سیاہ کار ہیں، ہمارے گناہوں کو معاف فرما۔ مولا کریم دین پر عمل کرنا ہمارے لیے آسان فرما۔ 5 وقت کی نماز با جماعت تکبیر اولیٰ سے ادا کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم ہمیں اپنے والدین کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما، اپنے اساتذہ کا ادب کرنے کی توفیق عطا فرما، دین دنیا کی رحمتیں اور برکتیں عطا فرما۔ جتنے بچے، بچیاں، اساتذہ، دوست، احباب موجود ہیں، مولا کریم تمام کی جان میں، مال میں، اولاد میں، گھروں میں، کاروبار میں خیر و برکت کا نزول فرما۔
یہاں پڑھنے والے تمام بچوں کو مولا کریم دین اور دنیا کی کامیابیاں عطا فرما۔ مولا کریم ان بچوں کے والدین کے درجات بلند فرما۔ مولا کریم ان بچوں کی عمر دراز فرما، انہیں اپنے اساتذہ کا ادب احترام کرنے کی توفیق عطا فرما، تعلیم سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم اس ادارے کو مولا کریم ترقی عطا فرما۔ مولا کریم ہر طرح کی نظر بد سے محفوظ فرما۔ مولا کریم اس نیکی کے کام میں جو تعلیم کا کام ہے مولا کریم اس کو اسی طرح سے جاری اور ساری کرنے اور اس کو بڑھانے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم جو جائز حاجات ہیں ان کو پورا فرما۔ مولا کریم یہاں بچے بچیاں اساتذہ دوست احباب جتنے بھی موجود ہیں ان کی جو بھی جائز حاجات ہیں نیک تمنائیں مولا کریم اس محفل پاک کی برکت سے ان تمام کو پورا فرما۔ مولا کریم ہر ایک کو اس محفل پاک کا جو ثواب عطا فرما۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و علی آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔